السلام علیکم۔ آج کی یہ ویڈیو انتہائی اہمیت کی حامل ہے کیونکہ یہ ان پھول جیسے بچوں کے متعلق ہے جو پیدائش سے 10 ماہ تک نزلہ، زکام، بخار، کھانسی، ناک کا بند ہونا، کان میں درد اور سانس لینے جیسے تکالیف میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ ان کا ٹریٹمنٹ کیا ہے، طریقہ کیا ہے، آپ کو اس ویڈیو میں تفصیل بتائی جائے گی۔ بچوں کو بھی پیدائش کے بعد اسی طرح ٹمپریچر ہو جاتا ہے جس طرح بڑوں کو ہوتا ہے۔ عام طور پر یہ ٹمپریچر حفاظتی ٹیکوں کے لگانے کے بعد بھی ہوتا ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ پیناڈول ڈراپس ٹیکے لگانے سے پہلے 8-10 قطرے دیا کریں۔ اس پہ جو مینشن ہے کہ 2 مہینے سے 2 سال تک، تو یہ چھوٹے بچوں کو بھی دے سکتے ہیں، اور یہ شوگر فری والی بات اگنور کیا کریں۔ بچوں میں ناک کے بند ہونے کا مسئلہ اکثر ہوتا ہے، تو سب سے پہلے سیلینیز یا سلائن پی یہ یوز کیا کریں، دونوں ناک میں ڈالا کریں، اور ساتھ میں یہ بام بھی یوز کیا کریں۔ پہلے ویکس آتی تھی جو ابھی نہیں آتی، لیکن یہ وہی چیز ہے۔ اس کے علاوہ اگر کھانسی ہو، سانس لینے میں تکلیف ہو، تو پھر کوفر سیرپ یا ہائیلکس یا سیرپ ڈراپس ان سے 5 قطرے 3 ٹائم پلایا کریں۔ بچوں میں نزلے زکام کی وجہ سے کان میں بھی درد ہو جاتا ہے، جس کے لیے لائڈوسپورین، اوٹوسپورین ان میں سے کوئی بھی ڈراپ دن میں 3 دفعہ 2 قطرے ڈالا کریں۔ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ ان میڈیسن کے استعمال کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، یہ بالکل سیف ہے۔ گلے میں انفیکشن زیادہ ہو یا کھانسی زیادہ ہو تو یہ پاؤڈر فارم میں یہ اینٹی بائیوٹک آپ دے سکتے ہیں، سکلار، سفالار اور کلیریٹک۔ ان کا رزلٹ بہت اچھا ہے، اور کیلاماکس یا اگمنٹین ڈراپس اور ڈیوریسف یا سفاڈروکزل میں دوسری کمپنیوں کا بھی دے سکتے ہیں، لیکن ان سب میں جو کہ اچھا رزلٹ ہے اور سیف ہے وہ سکلار ہے۔ 8-10 قطروں سے سٹارٹ کرے، 8-10 قطرے صبح، 8-10 قطرے